السلام علیکم فرینڈز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل ہاشم محمود ویژن۔ لے جی، آسمان سے ایک آیا، یہ نگ ہی آیا کسی کا۔ ہمارے کبوتروں کے ساتھ ہم نے اپنی کبوتروں کی پھرت لی ہوئی ہے، اس کے ساتھ ہی آسمان سے ایک آیا جی۔ یہ دیکھیں، یہ آ کے اب نیچے بیٹھے گا نا تو اس کو پکڑیں گے۔ یہ دیکھیں، یہ آیا، بیٹھے گا بیٹھے گا، اسے ادھر ہی اترنا ہے اب۔ یہ دیکھیں جی، کسی کا اوپر سے آیا نکلا، اور نکلتا ہی آیا۔ اپنے یہ نیچے دانا کھا رہے ہیں، آ جا بھائی شہزادے، آ جا آ جا آ جا۔ اوئے رب، لیں جی آنے لگا۔ یہ دیکھیں، یہ میں ذرا سائڈ پہ ہو گیا ہوں، پانی دکھا لینا تھا اس کو ہلکا سا، پانی خلیفہ، پانی ہاتھ سے کر، آ جائے گا۔ نہیں ڈرتے، لیں جی یہ پانی، ادھر ادھر ہی رکھیں اس کو، یہ آیا پانی بھی آئے گا ڈائریکٹ ہی۔ آہا ہا ہا، یہ جی یہ پانی کا تھا، پانی پہ آئے گا۔ یہ دکھا اس کو، یہ لیں یہ چیز، دکھا دکھا دکھا، یہ لیں یہ پانی پہ، یہ دیکھیں اس کے ہاتھ میں آ رہی ہے خلیفے کے، اس کے بیٹھے گی اوپر، اس کو پکڑ لیں یہاں پہ آرام سے، اس کو پیار دے پانی پہ، اس کو اندر منہ تو کر لیتے تھے پانی کے۔ چل یہ چیز اب آپ کو پکڑ کے دکھا لیں جی، یہ ہے جو کہ پکڑی ہے، یہ چیک کریں۔ اب اس کے طور پر گھومے میں تھوڑے سے اس کو ہوش آئے گا تھوڑی دیر میں۔ یہ دیکھیں، نئی پٹھی لیس ہوئی ہوئی ہے، یہ دیکھیں جی، یہ ابھی اڑ کے آئی ہے، اس کے پر دیکھیں آپ سٹریٹ ہوئے ہیں بالکل۔ رک جا، یہ اس کا دیکھیں ٹیل شیل اوپر سے ہی آئی ہے، نکلتی آئی ہے ہمارے کبوتروں کے ساتھ، خالی اندر سے بالکل ٹھیک ہے جی۔ یہ دوسری سائڈ کا پلہ بھی دکھا دیتے ہیں، یہ شغل لگے ہوئے جی ہماری چھت پہ۔ آپ کے ساتھ ساتھ ہم جو ہے نا یہ بھی چیزیں شیئر کر رہے ہیں، یہ بھی سارا کچھ چھتوں میں ہوتا ہے، میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، ہر چھت پہ یہی کچھ ہی ہو رہا ہوتا ہے، جو وہ شیئر نہیں کرتے دوست ہم آپ کے ساتھ چیزیں شیئر کر دیتے ہیں۔ چلیں بتانی چاہیے، دکھانی چاہیے، یہ کیوں ہوا، اس کے پر یہاں سے کیوں غائب ہے؟ ٹھیک ہے کوئی نہیں، چلیں ٹھیک ہے دوستوں، ملتے ہیں نیو ویڈیو میں۔